अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 29वें पारे का पहला रुकू है। अल्हम्दुलिल्लाह 29वां पारा शुरू हो रहा है, जिसके अंदर सूरह मुल्क सूरह नंबर 67 की शुरू की 14 आयतें हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाह बड़ी बरकत वाला है, जिसके हाथ में सारे जहान की बादशाहत हुकूमत है और वह हर चीज़ पर पूरी तरह कादिर है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला व हुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर। जिस अल्लाह ने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हें आज़माए कि तुम में से कौन अमल में सबसे अच्छा है, और वो सब पर गालिब, बड़ा ज़बरदस्त, मुकम्मल इक़्तिदार व इख्तियार का मालिक है, बहुत माफ़ करने वाला है। अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन तिबाक़ा मा तरा फ़ी ख़ल्क़िर रहमानि मिन तफ़ावुत फ़र्जिइल बसर हल तरा मिन फ़ुतूर। जिस अल्लाह ने ऊपर नीचे 7 आसमान बनाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमान की पैदा की हुई चीज़ में कोई कमी बेशी नहीं देखेंगे। आप एक नज़र डाल लीजिए, क्या आपको कोई शिगाफ सुराख नज़र आता है, यानी कोई कमी नज़र आती है। सुम्मरजिल बसर कररतैन यनक़लिब इलैकल बसर खासिअन व हुवा हसीर। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर आप बार बार नज़र डालिए, वो नज़र थक हार कर आपके पास वापस आ जाएगी। वलक़द ज़य्यना अस्समाअ अद्दुनिया बिमसाबीह वजअलनाहा रुजूमन लिश्शयातीन वअअतदना लहुम अज़ाब अस्सईर। और हमने दुनियावी आसमान को रोशन चिरागों सितारों से सजा दिया है, और उन सितारों को शैतानों के मारने के लिए भी बनाया है, और हमने शैतानों और इनकार करने वालों के लिए भड़कती हुई आग का अज़ाब तैयार कर रखा है। वलिल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम अज़ाबु जहन्नम व बिअसल मसीर। और जिन लोगों ने अपने रब के साथ कुफ्र किया, रब का इनकार किया, तो उनके लिए जहन्नम का अज़ाब है, और वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। इज़ा उल्क़ू फ़ीहा समिअू लहा शहीक़न व हिय तफ़ूर। इनकार करने वाले जब जहन्नम में डाले जाएंगे तो गधे की तरह जहन्नम के चीखने और चिल्लाने की आवाज़ सुनेंगे, और गर्मी की वजह से वो जहन्नम जोश मारती होगी। तकादु तमय्यज़ु मिनल गैज़ कुल्लमा उल्क़िया फ़ीहा फ़ौजुन सअलहुम ख़ज़नतुहा अलम यातिकुम नज़ीर। गुस्से के मारे वो जहन्नम फटी जा रही होगी। जब भी उसमें कोई गिरोह डाला जाएगा तो उसके दारोगा यानी जहन्नम के पास ड्यूटी देने वाले फरिश्ते जहन्नम में जाने वालों से पूछेंगे, क्या तुम्हारे पास कोई डराने वाला रसूल नहीं आया था? क़ालू बला क़द जाअना नज़ीर फ़कज़्ज़बना व क़ुलना मा नज़्ज़लल्लाहु मिन शै इन अंतुम इल्ला फ़ी ग़लालिन कबीर। जहन्नमी लोग कहेंगे, क्यों नहीं, बेशक हमारे पास डराने वाला यानी रसूल आया था, मगर हमने उसे झुटला दिया था, और हमने कहा था अल्लाह ने कोई चीज़ नहीं उतारी है, तुम ही बड़ी गुमराही में हो। वक़ालू लौ कुन्ना नस्मअ व नाक़िलु मा कुन्ना फ़ी अस्हाबिस सईर। और जहन्नमी कहेंगे, काश हमने रसूलों की बात सुनी होती या समझ ली होती तो आज जहन्नमियों में से न होते। फ़अतरफ़ू बिज़ंबिहिम फ़सुहक़न लिअस्हाबिस सईर। जहन्नमी लोग अपने गुनाहों को मान लेंगे, अपना जुर्म कबूल कर लेंगे। जहन्नम वालों पर लानत, फिटकार है। इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिलग़ैबि लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर। बेशक जो लोग बिन देखे अपने रब से डरते हैं, उनके लिए बेशक बख्शिश, गुनाहों की माफ़ी और बहुत बड़ा बदला यानी जन्नत है। वासिर्रु क़ौलकुम अव इजहरू बिही इन्नहु अलीमुन बिज़ातिस सुदूर। और आई लोगो, तुम अपनी बातों को छुपाओ या ज़ाहिर करो, बेशक अल्लाह सीनों में छुपी हुई बातों को भी खूब अच्छी तरह जानता है। अला यअलमु मन ख़लक़ व हुवल लतीफ़ुल ख़बीर। क्या उस अल्लाह के पास इल्म नहीं है जिसने सब कुछ पैदा किया? बेशक है वही अल्लाह बड़ा बारीक नज़र वाला, बड़ा बारीक बीन, सबकी खबर रखने वाला है। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 29वां पारा शुरू हो रहा। 29वें पारे में पहला रुकू है, जिसके अंदर सूरह मुल्क सूरह नंबर 67 की शुरू की 14 आयतें हैं। 29वां पारा, 29वें पारे में टोटल 22 रुकू हैं और 431 आयतें हैं। 29वें पारे में 11 सूरतें हैं, और सब की सब सूरतें मक्की है, और हर सूरत में 2-2 रुकू हैं। सूरह मुल्क 67, तरतीब नंबर 77, मुल्क बादशाहत, इसका जिक्र आयत नंबर 1 में है। ये मक्की सूरह है, हिजरत से पहले मक्का और उसके आसपास उतरने वाली सूरत मक्की है। सूरह मुल्क में 30 आयतें हैं और 2 रुकू हैं। सूरह मुल्क की फजीलत, सुनन तिरमिज़ी किताब फ़ज़ाइल कुरान हदीस नंबर 2891। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्न सूरतन मिनल कुरान 30 आयतन शफ़ाअत लिरजुलिन हत्ता गुफ़िर लह वही सूरत तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। कुरान की 30 आयतों की एक सूरह ने एक आदमी की सिफारिश की तो उसे माफ़ कर दिया गया। ये सूरह तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क है। एक और हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनन तिरमिज़ी किताब फ़ज़ाइल कुरान हदीस नंबर 2890, सूरत तबारक हियल मानिया है मुंजिया तुंजीही मिन अज़ाबिल क़ब्र। ये सूरह तबारक यानी सूरह मुल्क अज़ाब क़ब्र से बचाने वाली है। सूरह मुल्क का खुलासा, सूरह मुल्क के पहले रुकू के शुरू में अल्लाह के बारे में है जो बड़ी बरकत वाला है, जिसने मौत और ज़िंदगी को पैदा किया, आजमाइश के लिए कौन अच्छे अमल वाला है।
آسمان کو بنایا ہے، ستاروں سے سجایا ہے، شیطان کو مارنے کے لیے بھی ستارے ہیں۔ جہنم کا ذکر ہے کہ جہنم جہنمیوں کو دیکھ کر پھٹ پڑے گی۔ جہنم کے داروغہ لوگوں سے پوچھیں گے کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ تو وہ کہیں گے ہاں، مگر کاش ہم ان کی بات سنتے اور سمجھتے۔ جس نے پیدا کیا کیا وہ اپنی مخلوق کے بارے میں نہیں جانتا؟ بالکل جانتا ہے۔ دوسرے رکوع میں ہے کہ روزی کمانے کے لیے چل کر جاؤ۔ پرندے کو کون تھامے ہوئے، کون روزی دیتا ہے؟ اللہ ہی نے تمہارے لیے کان، آنکھ اور دل بنائے، تو تم لوگ بہت کم شکر ادا کرتے ہو۔ قیامت کب آئے گی؟ اللہ اگر ہم سب کو ہلاک کر دے تو کون بچا سکتا ہے؟ اخیر میں ہے اللہ پانی کا لیول ڈاؤن کر دے تو کون ہے جو صاف ستھرا پانی لا سکے اور ہمیں پلا سکے؟ تبارک الذی بیدہ الملک، ہر طرح کی بادشاہی کائنات کے اندر جو بھی تصرف ہے یہ صرف اللہ ہی کے لیے ہے، اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ بیدہ الملک، اللہ ہی کے ہاتھ میں بادشاہت ہے۔ ید معنی ہاتھ، اللہ کا ہاتھ ہے جیسا اللہ کے لیے لائق ہے، کوئی نہیں روک سکتا اللہ کے ہاتھ کو۔ وہ بادشاہ کو فقیر بنا دے، فقیر کو بادشاہ بنا دے، مالدار کو غریب بنا دے اور غریب کو مالدار بنا دے، یہ اللہ کے ہاتھ میں۔ آیت نمبر 2 میں ہے موت اور زندگی آزمائش کے لیے، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہی اللہ جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے کون اچھے عمل والا ہے۔ یہ نہیں کہا ایکم اکثر عملا، کون زیادہ عمل والا ہے، اچھے عمل والا ہے۔ تو اچھا عمل کب ہوگا؟ جب اللہ کے لیے ہو۔ کب ہوگا؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ ہو۔ اس لیے جو بھی عمل کیجئے اللہ کے لیے کیجئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کیجئے، زیادہ کے چکر میں مت رہیے۔ پھر اس کے بعد یہ بیان کیا گیا کہ 7 آسمان اوپر تلے بنے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا آپ دیکھ لیجئے کیا اس کے اندر کوئی چیز ایسی پائی جا رہی ہے، کوئی سوراخ نظر آ رہا ہے؟ جی نہیں، اللہ تعالیٰ نے جو بھی پیدا کیا خوب پیدا کیا ہے۔ اس کے بعد ستاروں کے فائدے کے بارے میں آیت نمبر 5 میں وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، ہم نے دنیاوی آسمان کو ستاروں کے ذریعے سجا دیا ہے۔ تو یہ ستاروں کا فائدہ یہ ہے، نمبر 1 آسمان کی خوبصورتی کے لیے، وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ اور شیطانوں کے مارنے کے لیے، نمبر 2، نمبر 3 راستہ دکھانے کے لیے ہے، وَبِالنَّجْمِ هُمْ يُهْتَدُونَ سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 16، اور ستاروں کے ذریعے لوگوں کو راستہ ملتا ہے۔ تو رات میں جو لوگ چلتے ہیں، سفر کرتے ہیں، تو آپ غور کریں جب لائٹ کا زمانہ نہیں تھا تو ستاروں کے ذریعے روشنی ہوتی تھی اور پتہ چلتا تھا کدھر سے کدھر جانا ہے۔ آگے غور کرتے ہوئے چلیں، آیت نمبر 6 سے 11 کے درمیان داروغہ جو ہوں گے جہنم کے، وہ جہنمی لوگوں سے پوچھیں گے کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ تو وہ لوگ کہیں گے ڈرانے والا تو آیا تھا لیکن ہم نے خود ہی کیا کیا، ان کی بات نہیں مانی، کاش کہ ہم ان کی بات سنے ہوتے اور سمجھے ہوتے۔ وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ، تو کاش کہ ہم سنتے، عقل سے کام لیتے تو ہم جہنمی لوگوں میں سے نہ ہوتے۔ اب غور کیجئے یہاں سننے کے بارے میں، اس لیے پہلے کوئی چیز کو سنیے اور اس کے بعد عقل سے کام لیجئے۔ تو کان اللہ نے دیا ہے سننے کے لیے، دماغ دیا ہے عقل سے کام لینے کے لیے، اللہ کی توحید کو سمجھنے کے لیے، اس لیے جب تک ہم سنیں گے نہیں کوئی بات کو سمجھ نہیں پائیں گے۔ فَاعْتَرَفُوا بِذَنبِهِمْ، تو وہ لوگ کیا کریں گے؟ اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیں گے کہ جی ہم ہی مجرم ہیں۔ جو جہنم کا ذکر ہو رہا ہے، لَهَا شَهِيقٌ وَهِيَ تَفُورُ تَكَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ، جہنم جو ہے بڑے زور سے گرجے گی، جوش مار رہی ہوگی، غصے کے مارے پھٹ جانے کے قریب ہوگی۔ اب اس کا مطلب یہ ہے گرجے گی، اللہ تعالیٰ اس کے اندر آواز دیں گے اس لیے وہ گرجے گی، اور جہنمیوں کو دیکھ کر اور جوش مار رہی ہوگی۔ آگے نیک لوگوں کا ذکر ہے، آیت نمبر 12 سے 14 کے درمیان غور کیجئے۔ ان الذین یخشون ربهم بالغیب، وہ لوگ جو اپنے رب سے بغیر دیکھے ہوئے ڈرتے ہیں، ایمان والوں کا ذکر ہے، ان کی نعمتوں کا ذکر ہے، اللہ سے بن دیکھے ڈرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، اس لیے ہم ڈرتے ہیں۔ پھر اسی طرح یہ بھی ہے اس کا معنی کہ جلوت اور خلوت دونوں میں اللہ سے ڈرنا، تنہائی میں اللہ سے ڈرنا اور ہمیشہ اللہ سے ڈرنا۔ پھر اسی طرح آگے کہا گیا انہ علیم بذات الصدور، اللہ سینوں کے راز اچھے طریقے سے جانتا ہے۔ الا یعلم من خلق، آیت نمبر 14 میں، کیا وہ نہیں جانتا جس نے پیدا کیا؟ یعنی اللہ نے مخلوق کو پیدا کیا ہے، وہی جانتا ہے انسان کے لیے کون سا قانون صحیح ہے، یہ اللہ کو معلوم ہے۔ کہ جس نے چوری کی تو اللہ نے جو قانون بنایا ہے کہ چور کا ہاتھ کاٹا جائے، یہ انسان کے فائدے کے لیے، سماج کے فائدے کے لیے، سوسائٹی کے فائدے کے لیے۔ اگر کسی نے قتل کیا تو اللہ کا قانون یہ ہے کہ اس کو بھی بدلے کے طور پر قتل کیا جائے، یا اگر سامنے والے نے معاف کر دیا تو اس کو چھوڑ دیا جائے۔ اگر قتل نہیں کریں گے تو سماج کے اندر قتل و غارت گری عام ہو جائے گی۔ تو اللہ نے انسان کے فائدے کے لیے جو قانون بنا ہے وہ انسان کا خود کا فائدہ ہے، اور اللہ جانتا ہے کہ اس کو کیسے قانون کی ضرورت ہے۔ اسی طرح شادی شدہ اگر اس نے زنا کیا، ریپ کیا، تو کیا کرے؟ اس کو بھی رجم کیا جائے، پتھر مارا جائے۔
تو یہ جو قوانین جتنے ہیں اسلام کے جو ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے مخلوق کے بارے میں زیادہ بہتر جانتا ہے، اسی لیے کہا وَهُوَ اللطیف الخبیر، وہ بڑا باریک بین ہے اور ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے۔ تو کائنات کو، لوگوں کو کیسے قانون کی ضرورت ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ تو آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔